रजब मुबारक का महीना बहुत ही ख़ास है मेरी उन तमाम बहनों के लिए जो परेशान हैं। ख़ास तौर पर अगर आप इस महीने में एक ख़ास सूरत की मन्नत मान लेते हो, सिर्फ 7 मरतबा पढ़ने से अल्लाह पाक आपकी ना सिर्फ परेशानियां दूर करेंगे बल्कि जो मेरी बहनें स्पेशली बे औलाद हैं, औलाद के हवाले से परेशान हैं, ये 3 महीने रजब का महीना, शाबान का महीना और रमज़ान का महीना, इन महीनों में कमर कस लो अपनी इबादत के लिए, दुआओं के लिए, अस्कार के लिए। यकीन करें ये महीने आपके लिए बहुत ही गोल्डन चांस है। अगर आपको अपनी मुश्किलात हल करवानी है, अगर आपको अपनी दुआएं कबूल करवानी है, अगर आपको अपनी हाजात की कबूलियत चाहिए तो इन महीनों को खुदारा वेस्ट मत करें और मैक्सिमम इबादत करें, अस्कार करें। तो एक ख़ास सूरत मैं आपसे आज शेयर करने वाली हूँ। अगर आप मेरी सिस्टर्स इस महीने में वो सूरत पढ़ ले तो सिर्फ 7 मरतबा अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगी बदल देंगे। आपकी दुआएं ऐसी कबूल होती चली जाएंगी कि आप खुद हैरान रह जाओगे। तो वो कौन सी सूरत है, किस तरह पढ़नी है, कौन से टाइम पर पढ़नी है, इस सब मैं आपको डिटेल से बताने वाली हूँ। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। देखिए, रजब के महीने का चांद देखकर जिस औरत ने सिर्फ 7 मरतबा कुरान की ये सूरत पढ़ ली, अल्लाह उसको औलाद अता करेंगे। और रजब में औलाद मिलती है, साल में ये मौका यकीन करें कि एक मरतबा आता है, तो इससे फ़ायदा उठा लें। आप बात करते हैं कि यही महीना क्यों इतना ख़ास है, इस महीने में क्या ऐसा ख़ास है कि सब लोग कह रहे हैं कि रजब के महीने में जो है वो अस्कार करने से, दुआएं करने से आपकी परेशानियां दूर होती हैं। देखें, ये सब लोगों के कहने से पहले मेरे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ताकीद की है कि इस महीने में मैक्सिमम इबादत करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करें। देखिए, आका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि रजब मेरा महीना है, ठीक है, और इस महीने में आपने इबादत का जो बीज है वो बोना है, यानी कि मैक्सिमम इबादत करनी है। और नेक्स्ट मंथ शाबान में आपने उसको जो है वो उस बीज को पानी देना है, उसको मज़ीद जो है वो एंडिंग की तरफ ले के जाना है अपनी इबादत को मैक्सिमम करते हुए। और फिर रमज़ान का महीना होता है फसल काटने का महीना, यानी कि उस महीने में हमने जो ये 2 महीनों में इबादत की होंगी, अल्लाह से दुआएं मांगी होंगी, अल्लाह पाक उस रमज़ान के बाबरकत महीने में हमारी दुआएं कबूल कर लेंगे। तो मैं उन सिस्टर्स को कहूँगी जो रमज़ान का इंतज़ार कर रही हैं, वेट कर रही हैं कि रमज़ान आए और हम इबादत का सिलसिला शुरू करें, हम कुरान जो है वो फिर से स्टार्ट करें और कंप्लीट करें। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप इसी महीने से, आज से ही अपनी इबादत का सिलसिला शुरू कर लें और इसको 3 महीने इंशाल्लाह आप देखें। इन 90 डेज़ में यकीन करें कि आप अल्लाह से बहुत करीब हो जाओगे। आपको अल्लाह से, अल्लाह के ज़िक्र से इतनी मोहब्बत हो जाएगी, इतनी लगन हो जाएगी। फिर एक टाइम ऐसा आएगा कि आप ज़िक्र किए बगैर, आप कुरान पढ़े बगैर रह नहीं पाओगे। और जो बंदा यकीन करें कि कुरान खोलता है, रोज़ाना पढ़ता है, अल्लाह पाक उसकी ज़िंदगी में, उसकी टाइम में इतनी बरकत अता कर देते हैं कि उसके दिन के मामूलात किस तरह से होते चले जाते हैं कि उसको खुद भी पता नहीं चलता। ठीक है, तो वो तमाम सिस्टर्स जो अरसा दराज से बे औलादी में हैं, परेशान हैं और इलाज करवाए जा रही हैं, दुआएं मांग रही हैं, मगर उनकी ख्वाहिश पूरी नहीं हो रही, बाकी सब सिस्टर्स के लिए भी जो परेशान है, रजब का महीना एक खास उम्मीद लेकर आता है। ठीक है, क्योंकि ये अल्लाह से मांगने का महीना है, अल्लाह को राजी करने का महीना है, अल्लाह से दोस्ती करने का महीना है। जो बंदा अल्लाह के हजूर इस महीने में आजिज़ी इख्तियार करता है तो अल्लाह ताला बहुत खुश होता है और खुश होकर उसको वो सब अता करता है जो वो मांग रहा है। वो औलाद मांग रहा है, अल्लाह उसको औलाद अता करेगा। वो रिस्क मांग रहा है, अल्लाह उसको रिस्क अता करेगा। वो नया घर चाहता है, अल्लाह उसको नया घर अता करेगा। तो चलते हैं उस खास वजीफे की तरफ, उस खास सूरत की तरफ जिसको आपने पढ़ना है। 7 दिन का ये अमल है, 7 दिन के लिए आपने इस सूरत को पढ़ना है और वो सूरत है सूरह मोहम्मद। ठीक है, इसके बारे में पहले भी बहुत सारी डिटेल से आपको वीडियो में आगाह कर चुकी हूँ, किस तरह से इम्पोर्टेंट है, कैसे आपके जो नामुमकिन काम होते हैं, जो कह लें कि अटके हुए होते हैं, वो होते चले जाते हैं। पर्सनली मेरी फैमिली में बहुत ज़्यादा बिलीव किया जाता है सूरह मोहम्मद पे। कभी भी कोई भी मुश्किल आती है, कोई भी परेशानी आ जाती है, कोई ऐसी टेंशन बन जाती है, कोई ऐसा मसला हो जाता है रिस्क में, कारोबार में, कि एकदम जो है वो काम रुक जाता है या बंद हो जाता है, उसके लिए हम लोग ज़रूर सूरह मोहम्मद इकट्ठे होकर पढ़ते हैं और घर में एक गेट टुगेदर किया जाता है सूरह मोहम्मद का। और उसमें हम सब मिलकर जब सूरह मोहम्मद को पढ़ते हैं, एक तादाद
ساتھ فکس کر لیتے ہیں، اس کے بعد جو ہے وہ دعا کی جاتی ہے۔ ٹرسٹ می، اپنے پورے ایکسپیرینس کے ساتھ میں آپ کو بول رہی ہوں، اللہ پاک اس طرح سے وہ مسئلہ سولو کر دیتے ہیں، اس طرح سے رزق کھل جاتا ہے کہ میں خود کئی بار اس کے معجزات دیکھ کر اتنا شاکڈ رہ گئی ہوں کہ اللہ پاک نے وہاں سے رستے نکالے، وہاں سے امید دلائی کہ مجھے آج تک یقین نہیں ہوتا۔ یقین کریں کہ اللہ پاک نے رزق کے معاملات اتنے آسان کر دیے کہ میں خود حیران ہوتی ہوں کہ جو آلریڈی لوگ جاب کر رہے تھے، وہ کام کر رہے تھے، لیکن ان کو اتنی سکسیس نہیں مل پائی، اتنے کامیاب نہیں ہو پائے کہ جتنا کہ اللہ نے اس کام میں اللہ نے مجھے برکت عطا کی۔ کیونکہ جب آپ اپنے دنیاوی کام، دنیاوی معاملات، اپنے رزق کے معاملات خاص طور پر اپنی مشکلات کو اللہ کے حوالے کر دیتے ہو، اپنی فائل جو ہے وہ دکھوں کی، غموں کی بنا کر اللہ کے ہینڈ اوور کر دیتے ہو اور خود اس کو یاد کرتے رہتے ہو، سورہ محمد پڑھ کر دعا کرتے ہو، یقین کریں آپ کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے جو کہ وہ حل نہ ہوا ہو۔ میرے سامنے بہت ساری اگزامپلز ہیں میری فیملی میں ہی اولاد کے حوالے سے کہ میری کزن کو، میری سسٹر کو اللہ پاک نے اولاد عطا کی سورہ محمد پڑھنے سے، اور میری سسٹر کو اللہ پاک نے علیحدہ گھر عطا کیا سورہ محمد پڑھنے سے، سورہ محمد پڑھنے سے۔ بہت ساری میری بہنیں جو بیٹوں کی خواہش رکھتی تھی اور حالانکہ ڈاکٹرز نے الٹرا ساؤنڈ میں بیٹی بتائی تھی، لیکن سورہ محمد پڑھنے سے اللہ پاک نے ان کی خواہش پوری کی، ان کو بیٹا عطا کیا۔ بہت ساری میری بہنیں جو اپنی جابز کے حوالے سے پریشان تھیں، اپنے کام کے رزق کے حوالے سے پریشان تھیں، اللہ پاک نے ان کے رزق کے معاملات ایسے آسان کر دیے کہ وہ خود حیران ہوتی ہیں اس معاملے پر کہ ان کے معاملات کس طرح سے طے پا گئے۔ تو بس آپ کی زندگی میں کوئی بھی پرابلم ہے، سورہ محمد پڑھ کر جب آپ اللہ سے دعا کرو گے تو اللہ ضرور آپ کی دعائیں قبول کریں گے، ضرور آپ کی فریاد سنیں گے۔ تو اب پڑھنا کس طرح سے ہے اس کو یہ سن لیجیے۔ روزانہ آپ نے آج سے نیت کر لینی ہے کہ آپ آئندہ 7 دن تک روزانہ 7 مرتبہ سورہ محمد پڑھیں گے۔ بالآخر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، اس کے بعد آپ نے سورہ محمد پڑھنی ہے۔ چاہے تو آپ ایک سیٹنگ میں پڑھ لیں، چاہے تو آپ اس کو ملٹیپل سیٹنگز میں کر لیں، ہر نماز کے بعد 1 مرتبہ پڑھ لیں، 2 مرتبہ پڑھ لیں، جس طرح سے بھی آپ آسانی سے پڑھ سکتی ہیں اپنے فری ٹائم پہ۔ اس ٹائم پہ بیٹھ کر آپ سورہ محمد پڑھیں، اور ہر سیٹنگ کے بعد اگر آپ اس کو ڈیوائڈ کر کے پڑھیں گے تو ہر سیٹنگ میں آپ نے اول آخر درود شریف پڑھنا ہے اور دعا بھی کرنی ہے ہر سیٹنگ میں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے جب آپ نے 7 کا فگر کمپلیٹ کر لینا ہے تو ڈیٹیل میں خشوع و خضوع کے ساتھ دعا کرنی ہے، جس طریقے سے میں نے دعا کرنا آپ کو سکھایا ہوا ہے کہ اس طرح سے دعا کیا کریں سنت کے مطابق۔ اللہ کو یا رحمان یا رحیم یا ذوالجلال والاکرام یا حی یا قیوم یا ارحم الراحمین، اللہ کے جلالی ناموں سے پکار کر پھر اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے اپنی حاجت کی، جو بھی آپ کی پریشانی ہے اس کی لگاتار دستک دیتے رہو گے تو دروازہ کھل ہی جائے گا، دعائیں قبول ہو ہی جائیں گی۔ یہ اس بات پر آپ کو یقین ہونا چاہیے، میرا اللہ بہت رحیم ہے، بہت غفور ہے، دینے والا ہے۔ ہم سے ہی کمی رہ جاتی ہے دعا کرنے میں، مانگنے میں، اس کے دینے میں کوئی کمی نہیں ہے۔ تو دعا کرتے رہیں، دعا کرنا کبھی مت چھوڑیں۔ اللہ پاک آپ کی سب دعائیں قبول کرے، آپ کی سب مرادیں پوری کرے، آمین ثم آمین۔ So let's get started with today's دعا سیریز۔ اللہ پاک گلستہ خان، یمی فوڈ، قمر موسیٰ، رفیق یوسف، ایمان، سنبل، طیبہ، ثنا، انم، قندیل، حیات، احمد، شائستہ، سلام، فاطمہ، دانش، طلحہ، علی، علیزہ، شاہانہ، الفت، سمیرہ، ہینا، محسن، فرحان، رابعہ بصری، اشرف، ارسلان، راشدہ پروین، شاہین پروین، عدیل، ماہا، عثمان، سدہ، شہباز، آمنہ، عمران، عائشہ خان، حسنین راجپوت، شہباز، معروف، فرید، انم، کامل، عبدالسرور، رانی گفرانہ، احمد مغل، عمرانہ پروین، بشرا، طاہر، اقرا، ہنا، طاہرہ حسن، جمیلہ، شہناز خان، عصمت فاطمہ، رضیہ بانو، آسیہ ملک، نسیم پروین، شاہدہ نواز، مائلہ علی، دلال، کرن، بشرا، امن، فاطمہ، نشا، ارحا، سلمان، مکائل، حیدر، مونا، سائرہ، ثریا، انور، سگرا، رحمت، رضیہ، شوکت، ماجد، شاہد، خرم۔ اللہ پاک میں جن بہن بھائیوں کے نام لے سکی اور جو میری بہنیں رہ گئی ہیں جن کے میں نام نہیں لے سکی، اللہ پاک ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجئے، ان سب کی دلی مرادوں کو پورا کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو اللہ دین اور رینا کی خوشی سے نواز۔ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں آپ کے گھر کی زیارت کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی زیارت کروانا۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں پسند کی شادی کرنا چاہتی ہیں، اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں کر دیجئے، ان کے والدین کے دل نرم کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجئے۔ اللہ پاک جن میرے بہن بھائیوں کے والدین حیات نہیں ہیں،
ہیں اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کیجیے، ان کی مغفرت کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ملک پاکستان پر خیر کیجیے، جتنے بھی لوگ سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں اللہ پاک ان کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دیجیے۔ اللہ پاک فلسطین کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، اللہ پاک ان کی قربانیوں کو قبول کر لیجیے، اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے، اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی عطا کیجیے، ہمیں آخرت میں بھی بہترین مقام عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ بے شک میرے مولا آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، اللہ پاک ہم سب کو توفیق دیے رہنا کہ ہم آپ سے مانگتے رہیں، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔